मसीह खुदावंद के अज़ीम व बाबरकत नाम में आप सबको सलाम। तो आज हम खुदा का शुक्र अदा करते हैं जिसके सबब से ये मुमकिन हुआ कि हम दोबारा उसके कलाम को पढ़ सकेंगे, सीख सकेंगे और इसमें हम सबका फ़ायदा है। तो आज जो मैं बात करने वाला हूँ वो हम बात करेंगे दो डिफरेंट ग्रुप्स के लोगों के लिए, और उन दोनों ग्रुप्स का तल्लुक जो है वो चर्च के साथ होगा। पहला ग्रुप वो है जिसमें बहुत सारे लोग होते हैं लेकिन वो अकेले खिदमत को कर रहे होते हैं, और दूसरा ग्रुप वो है जिसमें वो लोग आएंगे जो चर्च को रन कर रहे होंगे। और इस दोनों ग्रुप्स में हम बहुत सारी चीज़ों को हाईलाइट करेंगे और सीखेंगे खुदावंद के पाक कलाम में से। जितनी तेज़ी से चर्चेस एस्टेब्लिश्ड हो रहे हैं, जितनी तेज़ी से पास्टर्स डेवलप हो रहे हैं, जितनी तेज़ी से एल्डर, डीकन, मुबश्शिर बन रहे हैं, और जितनी तेज़ी से अकेले खिदमत करने वाले लोग पैदा हो रहे हैं, तो इनमें कहीं ना कहीं खुदा की तालीम कॉम्प्रोमाइज़ हो रही है। मैं ये नहीं कह रहा कि तमाम के तमाम लोग गलत हैं। मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि जब बहुत सारी जगहों पे बहुत सारे लोग मेजॉरिटी में काम करते हैं तो खुदा की तालीम कॉम्प्रोमाइज़ हो जाती है। लिहाजा आपका तल्लुक किसी इंडिविजुअल ग्रुप से है, आप अकेले खिदमत कर रहे हैं या आप चर्च में खिदमत कर रहे हैं, तो आज की वीडियो आपके लिए है। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा, और अगर कोई क्वेश्चन हुआ तो आप ज़रूर कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। जी, तो आज हम बात करने वाले हैं नए अहदनामा में से तीतुस के नाम का ख़त जो पौलुस रसूल की मार्फत लिखा गया। और इस ख़त की अहमियत मैं आपको पहले बता चुका हूँ कि ये खिदमत के साथ, मुनादी के साथ, चर्च सेटअप के साथ जो है वो रिलेटेड है। अब देखें कि पौलुस रसूल ने ये ख़त तीतुस को क्यों लिखा। उसके लिखने की वजह ये थी कि 62 AD में जब पौलुस रसूल रोम की कैद से आज़ाद हुआ तो उसने अपने साथ तीतुस को लिया और वो इस जगह आया जहाँ पे उसने तीतुस को छोड़ा, और इस जगह का नाम आइलैंड ऑफ क्रीट इसको कहते हैं। करीते का जो है वो आइलैंड, उर्दू में इसके बारे में ये लिखा हुआ है। अगर हम तीतुस की किताब में ही उसकी पहले बाब की 5वीं आयत पढ़ें तो लिखा है, और मैंने तुझे करीते में इसलिए छोड़ा था कि तू बाकी मांदा बातों को दुरुस्त करे। तो ये पौलुस रसूल तीतुस को लिख रहा है और कह रहा है कि मैंने तुझे क्रीट के आइलैंड में इसलिए छोड़ा है ताकि जो बाकी मांदा बातें रह गई हैं तो उसे ठीक करे। तो यहाँ पे जो क्रीट का आइलैंड है ये हमारे पास मेडिटेरियन सी में एक आइलैंड था, माउंटेनियस आइलैंड था, पहाड़ इसमें ज़्यादा थे, लोग उधर के बड़े खुश्क मिजाज थे। आप कह सकते हैं कि बड़े गुस्सीले थे, गुस्से वाले थे, और विद द पैसेज ऑफ टाइम इनको लोगों के साथ तिजारत करने के हुनर आ चुके थे। इस सबब से ये किसी की बात नहीं सुनते थे। ये 170 माइल लंबा जो है वो आइलैंड था, और पौलुस रसूल कैद के बाद जब तीतुस को साथ लेके आया तो
انہیں وزٹ کرنے کے لیے آیا تھوڑی دیر کے لیے، اور تھوڑی دیر کے بعد جب اس نے اس سارے ایریے کو وزٹ کیا تو پھر وہ تیتوس کو یہاں پہ ہی چھوڑ گیا اور وہ واپس چلے گیا، اور اس نے جا کے ان چیزوں کو جو وہ دیکھ کے گیا تھا اس کے بارے میں تیتوس کو انفارم کیا، بتایا، اور اس کو کہا کہ جو چیزیں اب رہ گئی ہیں تو نے اس کو یہاں پہ رہ کے ٹھیک کرنا ہے، اس کو مناسب طریقے سے تو نے حل کرنا ہے۔ تو یہ ایک بات تھی جس کے سبب سے پالوس اور تیتوس جو ہیں وہ کریٹ کے آئی لینڈ میں آتے ہیں۔ اب سوال یہ اٹھتا ہے کہ پالوس رسول اور تیتوس کے آنے سے پہلے یہاں پہ چرچ کیسے اسٹیبلش تھا؟ تو ہسٹورین اس بات کو بیان کرتے ہیں کہ اس علاقے کے لوگ جو ہیں وہ تجارت کے لیے آتے جاتے رہتے تھے دوسرے ممالک میں، اور بہت سارے یہودی بھی اس جگہ کو وزٹ کرتے رہتے تھے، اور کچھ یہودی یہاں پہ آ کے آباد ہو چکے تھے، اور کلام کے سبب سے جب ان کی عیدیں آتی تھیں، جن عیدوں کو منانے وہ واپس یروشلم جایا کرتے تھے، تو وہ واپس جاتے تھے، وہاں پہ ٹائم گزار کے پھر واپس آ جاتے تھے۔ اور اس کی شہادت جو ہے وہ ہمیں اعمال کی کتاب اس کا 2 باب اور اس کی 10ویں آیت میں ملتی ہے کہ جب پاک روح کا نزول ہوا تو وہاں پہ جو لوگ موجود تھے، لکھا ہے 10ویں آیت میں، وہاں پہ کریتے کے لوگ یعنی آئی لینڈ آف کریٹ کے جو لوگ موجود تھے انہوں نے بھی اپنی اپنی بولی سنی، ان لوگوں نے بھی اپنی اپنی بولی سنی۔ تو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ یہ لوگ یروشلم میں یہودی آتے جاتے رہتے تھے، اور کچھ یہودیوں نے آ کے یہاں پہ اس چرچ کو اسٹیبلش کیا تھا، اور وہ جب پاک روح کا نزول ہوا، اعمال 2 باب میں جب یہ سارا واقعہ لکھا ہے تو اس میں یہ لوگ وہاں پہ موجود تھے۔ تو یہاں سے چرچ کا آغاز ہوتا ہے، اور تیتوس جو ہے وہ ان کے لیے ایک ینگ پاسٹر کا کردار ادا کرتا ہے۔ تیتوس کا جو لفظی مطلب ہے اس کے نام کا وہ آنریبل ہے، باعزت شخص جو ہے، یہ اس کے نام کا مطلب ہے۔ اور اس کے بعد تیتوس کا رول بالکل اسی طرح ہے جس طرح تیموتھیوس کا رول پالوس رسول کے ساتھ تھا، اور تیتوس کا ذکر نئے عہد نامہ میں ہمیں 13 بار ملتا ہے، اور دوسرے کرنتھیوں میں پالوس رسول اس تیتوس کا ذکر جو ہے وہ 9 بار کرتا ہے۔ تو یہ اس خادم کی امپورٹنس ہے جو کنورٹڈ تھا، جس کو پالوس رسول نے ٹرینڈ کیا اور وہ خدمت کے لیے وہاں چلے گیا۔ اور اگر اسی کے ساتھ ساتھ ہم اس کی زندگی کا ایک اور پہلو دیکھیں تو اگر ہم لوگ گلتیوں 2 باب پڑھتے ہیں تو اس میں پالوس رسول بیان کرتا ہے کہ تیتوس کو بھی ختنے کے لیے ابھارا گیا، مطلب غیر اقوام نے، یہودیوں نے اس کو مجبور کیا کہ تجھے پرانے قوانین ماننے ہیں، اگر تو نے خدا کو ایکسیپٹ کر لیا ہے تو تجھے شریعت کو فالو کرنا ہے، تجھے ختنہ کروانا ہے، تو نے جو موسیٰ کی شریعت کے قانون تھے وہ ماننے ہیں۔ لیکن پالوس رسول دوسرے جو باب ہے گلتیوں کا اس میں بیان کرتا ہے کہ یہ نجات یافتہ شخص تھا، یہ سیوڈ تھا، یہ بچا ہوا تھا، اور یہ یسوع مسیح کی قربانی کے سبب سے بچا ہوا تھا۔ تو یہ ہمارے پاس اس کا ایک تعارف ہے تیتوس کا کہ یہ کون شخص تھا اور کس سبب سے اس کو وہاں پہ چھوڑا گیا۔ جی، تو اب ہم بات کرتے ہیں اس کے چیپٹرز کی۔ تو آپ اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد اس کتاب کو تسلی سے پڑھیے گا۔ اس کے 3 چیپٹرز ہیں، اور ان تینوں چیپٹرز میں وہ ایک چرچ کی بنیاد کے بارے میں بات کرتا ہے۔
اگر آپ پہلے چیپٹر کو پڑھیں تو پولس رسول اسے ایک تنبیہ کرتا ہے اور بتاتا ہے کہ تو نے کچھ چیزوں کو درست کرنا ہے. اور پہلے چیپٹر میں ہی پھر جب ہم اس کا 6ویں آیت سے لے کے 9ویں آیت تک پڑھتے ہیں تو اس میں ہمیں ایلڈرز کے بارے میں اور بشپ کے بارے میں ملتا ہے، جس کے لیے ایلڈر کے لیے ورڈ بزرگ اور نگہبان جو ہے وہ بشپ کے طور پہ استعمال ہوا ہے یہاں پہ. تو ان کے کریکٹر اور ان کی زندگی کے بارے میں ملتا ہے. پھر ہم نیچے آ جائیں 10ویں آیت سے لے کے 16ویں آیت تک پڑھیں جہاں پہ یہ چیپٹر پہلا کمپلیٹ ہوتا ہے. غیر اقوام میں جو کریٹ میں موجود تھے، آئی لینڈ آف کریٹ میں جو لوگ موجود تھے یہودیوں کے علاوہ غیر اقوام، ان کے بارے میں ڈیٹیل ملتی ہے کہ آپ کو ان لوگوں کے ساتھ کیسے ڈیل کرنا ہے، آپ نے کس طرح یونین بنانی ہے، آپ نے کس طرح انہیں خدا کے کلام کے بارے میں بتانا ہے. دوسرے چیپٹر میں آ جائیں تو پولس رسول تیتس کو بتاتا ہے کہ تم نے کس طرح بزرگوں کا خیال رکھنا ہے، جس میں جو ہے وہ اوور ایج مرد اور عورتیں دونوں آتی ہیں، آپ نے ان کا کس طرح خیال رکھنا ہے. دوسرے چیپٹر میں وہ بات کرتا ہے کہ نوکر اور مالک کا ریلیشن کیسا ہونا چاہیے اور ان کو کس طرح کام کرنا ہے. اور اس کے اینڈ پہ وہ بات کرتا ہے کہ ہم سب کو مل کے مسیح کی نجات کے لیے کام کرنا ہے. اور تیسرے چیپٹر میں جو کہ اینڈنگ کا چیپٹر ہے، اس میں بتایا جا رہا ہے کہ کس طرح ایک خادم کو پاک اور صاف ہونا ہے اور کس طرح اس کے ساتھ اس کے جو چرچ والے لوگ ہیں اور جنہوں نے خدا کو قبول کیا ہے ان کے بارے میں بتایا جاتا ہے کہ ان کو غسل لینا ہے، ان کو خدا میں شامل ہونا ہے، انہیں روح القدس حاصل کرنا ہے. اور اس طرح اس چیپٹر کو کلوز کر دیا جاتا ہے. تو دیکھیں، چرچ کے حوالے سے چرچ بنا لینا بہت آسان ہے. آج ہمارے پاس پیسہ ہو ہم چرچ بنا سکتے ہیں، لیکن چرچ کو بائبل کے مطابق چلانا، خدمت کو بائبل کے مطابق کرنا، یہ بڑا مشکل کام ہے. تو اس کتاب میں آپ تیتس کی سٹرگل پڑھ سکتے ہیں کہ پولس رسول نے اسے کہا کہ تجھے یہ کام کرنے ہیں اور اس طرح ایک چرچ اسٹیبلشڈ ہوگا. اب چرچ جو ہے وہ صرف وہ پاسٹر کے نام سے نہیں ہوتا. چرچ جو ہے وہ کلیسیا ہوتی ہے، اور کلیسیا میں دیکھیں بزرگ بھی ہوتے ہیں، جوان بھی ہوتے ہیں اور نئے لوگ بھی داخل ہوتے رہتے ہیں. کچھ لوگ پرانے جاتے رہتے ہیں، نئے داخل ہوتے رہتے ہیں. تو یہ اس چیز کو چرچ کہتے ہیں. چرچ محض کسی بلڈنگ کا نام نہیں، خدا بلڈنگ کا محتاج نہیں. جب داؤد نے کہا تھا کہ اے خدا میرے دل میں ہے کہ میں تیرے لیے گھر بناؤں، تو خدا نے کہا کہ میں زندہ خدا ہوں، میں ہاتھ سے بنائے ہوئے گھروں میں نہیں رہتا. آپ ایک گلی میں، آپ ایک شہر میں، آپ ایک ملک میں جتنے مرضی چرچ بنا لیں، اگر ان کی بنیاد بائبل نہیں ہے، اگر اس میں ببلیکل پیٹرن کو فالو نہیں کیا جا رہا، تو نہ تو اس خادم کا کوئی فائدہ ہے، وہ خدمت بے فائدہ ہے، نہ تو ان لوگوں کا کوئی فائدہ ہے. آپ ایک اپرچونٹی پرووائڈ کر رہے ہیں لوگوں کو جمع ہونے کے لیے، اس رفاقت کے لیے. لیکن آپ دیکھیں کہ بائبل کے قوانین کیا ہیں. پولس رسول یہاں پہ چرچ جو پہلے سے اسٹیبلش ہو چکا، اس کے اندر جو خرابیاں ہیں اس کو ہائی لائٹ کر کے تیتس کو بتا رہا ہے. تو یہ میری اور آپ کی ذمہ داری ہے، ہم ان چیزوں کو سمجھیں، ان چیزوں کو اپلائی کریں. اور اس میں ایک پیٹرن دیا گیا ہے کہ آپ نے ایلڈر کیسے چننے ہیں، آپ نے بشپ کیسے چننے ہیں. آپ کے چرچ میں جو لوگ ایسے ہیں جو خرابی پیدا کر رہے ہیں، جو کلیسیا کو برباد کر رہے ہیں، جو بدعتی لوگ ہیں، آپ نے ان کو کیسے ڈیل کرنا ہے. جو نیک قوانین لے کے آتے ہیں، آپ نے ان کے ساتھ آپ کا ریلیشن کیسا ہے. آپ کے چرچ میں جو ورکر آتے ہیں، جو چرچ کا کام کرتے ہیں، فری آف کاسٹ کر رہے ہیں، آپ کا ریلیشن ان کے ساتھ کیسا ہونا چاہیے.
इन सारी बातों के बाद जो है वो फिर चर्च एस्टैब्लिश होता है। चंद लम्हों में चर्च को, आप जितनी जल्दी किसी चर्च को एस्टैब्लिश कर रहे हैं उतनी ही जल्दी वो चर्च बर्बाद होगा अगर उसकी बुनियाद मसीह नहीं है, अगर वो चट्टान पे कायम नहीं है। हम बहुत सारी बिल्डिंग्स बनाते हैं, जितनी बड़ी बिल्डिंग हो उतनी मजबूत उसकी बुनियाद करनी पड़ती है। जल्दी से ना किसी को मखसूस करें, ना किसी के लिए जो है वो प्रोफेटिक वर्ड्स आप यूज़ करें, झूठी पेशन गोइयाँ ना करें, गलत तरीके से लोगों को चर्चिस में ना लाएं, ना भरें। ये राशन देना, ये चीज़ें देना, इन चीज़ों से निकलें, इन चीज़ों के अगेंस्ट काम करें। आपके चर्च में बरकत ऐसी होनी चाहिए, आपकी ज़िंदगी में ऐसी बरकत होनी चाहिए कि लोग आपको फॉलो करें, ना कि आप चीज़ें दे के अपने चर्चेस भरें। और सबसे एक इम्पॉर्टेंट बात जो थीतस ने की कि ये वो शख्स था जिसने चर्च को मजबूत तो किया लेकिन चर्च पे अपनी अजारादारी कायम नहीं की। हम इसको पढ़ लेते हैं, दूसरा तिमोथियस उसका 4 बाब, आखिरी बाब है दूसरे तिमोथियस का, और उसकी 10वीं आयत में लिखा है, और तीतुस दलमितिया को। तो इसका मतलब ये है कि यहाँ पे ये बयान किया जा रहा है कि आइलैंड ऑफ क्रीट में चर्च को सही करने के बाद, जिस तरह पौलुस रसूल ने इसको कहा था 5वीं आयत में कि तू बाकी मांदा बातों को दुरुस्त करे, इन सारी चीज़ों को दुरुस्त करने के बाद दूसरे तिमोथियस में हमने पढ़ा, उसकी 4 बाब की 10वीं आयत में हमने पढ़ा कि ये दलमतिया को चले जाता है, इसने चर्च को कंट्रोल नहीं कर लिया, उधर ही नहीं बैठ गया, बल्कि ये दलमतिया जो कि मौजूदा यूगोस्लाविया है उधर चले जाता है। इन चीज़ों को मद्देनज़र रखें। जितनी तेज़ी से हम खिदमत कर रहे हैं, जितनी तेज़ी से हम मुनादी कर रहे हैं, अगर आप इस तेज़ी में उसकी बुनियाद भूलते जा रहे हैं तो हम कभी भी कामयाब नहीं हो सकते। लिहाजा अपने चर्चिस का एक बिब्लिकल पैटर्न बनाएं। ये हम सब जानते हैं कि हम इंसान हैं, हमारे एल्डर, डीकन, मुबशर और चरवाहे और हमारे इवन के हम खुद पास्टर्स भी बहुत सारी ऐसी एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व होते हैं जिनके बारे में लोगों को भी पता होता है, कलीसिया को भी पता होता है। इन चीज़ों से जो है वो अपने आप को रोकें। अगर आप खादम हैं तो आपकी ये ज़िम्मेदारी है कि आपके नीचे जो एल्डर, मुबशर, डीकन और बाकी चर्च की कैबिनेट काम कर रही है वो खुदा के ताबिया हो। तो ये मेरी और आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। और अगर हमारी खिदमत किसी इवेंजलिस्ट की है, किसी डीकन की है, किसी एल्डर की है, किसी बिशप की है, तो इस खिदमत को पहले समझें, फिर ये काम करें। हम टाइटल लेके घूमना पसंद करते हैं लेकिन हमारी ज़िंदगी से बरकतें ज़ाहिर नहीं होती। लिहाजा इस किताब को पढ़िएगा, आपकी जो खिदमत है उसके मुताबिक आपसे रिलेटेड इसमें डिटेल आपको मिल जाएगी। इस हवाले से इस पर अमल करके खुदा के नाम को जलाल दीजिएगा। इस वीडियो को भी लाइक कीजिएगा, शेयर भी कीजिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा।